बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 13 फरवरी 2026 जुमे का दिन। मशरिक़े वुस्ता में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट के आज बहुत बड़ा हमला हुआ है ईरान पर। एक ही वक्त में जो अमेरिका और इसराइल की जानिब से हमला किया गया और ईरानी फौज ने, ईरानी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने किस तरह से उस हमले को नाकाम कर दिया है, अमरीकी अटैक को उड़ाकर रख दिया है। इंतहाई खौफनाक तरीन मनाजिर। ये क्या तफसीलात हैं और ये जो इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्टिंग कर रहा है वो तफसीलात आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखूंगा। कोई एनालिसिस नहीं, सिर्फ खबरें हैं जो आप तक पहुंचाना इस वक्त बहुत जरूरी है कि मशरिक़ वुस्ता में इस वक्त तमाम तर फौजें हाई अलर्ट पर जा चुकी हैं और ईरान के मिसाइलों ने भी तबाही मचाकर रखती है। ये तमाम तर डिटेल्स और तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आप इस हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले इसराइल का मीडिया और मारिफ मीडिया ये रिपोर्ट करता है, ब्रेकिंग न्यूज, ट्रंप एंड नेतन्याहू आर लाइकली क्लोजली कोऑर्डिनेटेड ऑन ईरान प्लेन्स। यानी कि जो ईरान का प्लान है, ईरान के हवाले से ईरान पर हमला करना है, स्ट्राइक करनी है, रजीम चेंज ऑपरेशन और न्यूक्लियर तंसीबात को तबाह करना है, ईरान की बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम को खत्म करना है। तो ये मारिफ मीडिया कहता है कि नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो हमले के बिल्कुल करीब जा चुके हैं, कोऑर्डिनेशन हो चुकी है और किसी भी वक्त कुछ बड़ा हो सकता है। ये मैं नहीं कर रहा बल्कि इस्राएली मीडिया इस हवाले से रिपोर्ट कर रहा है। और अभी एक दिन पहले ही नेतन्याहू जो है वो अमेरिका से अपना दौरा खत्म करके जो है वतन वापस पहुंचे हैं और उन्होंने वापस पहुंचते ही अपने तमाम तर जो है वो फौज को तलब कर दिया है। फौजी सिक्योरिटी इजलास जो है वो तलब किया जिसमें तमाम तर उनकी फौज के आला अफसरान जो हैं वो शरीक होंगे और उनकी जानिब से नेतन्याहू की स्टेटमेंट आई है कि हमारी फौज तमाम महाजों के ऊपर इस वक्त मुकम्मल तौर पर तैयार है। वो कहते हैं कि आई हैव जस्ट कंक्लूडेड अ शॉर्ट बट इंपॉर्टेंट विजिट इन वाशिंगटन, कि मैंने मुख्तसर लेकिन बहुत अहम दौरा वाशिंगटन का मुकम्मल कर लिया है। और उन्होंने कहा कि हमें पता है कि इस कंडीशंस क्या बन रही हैं और हम जो है वो गलती नहीं करेंगे कि हम कोई एग्रीमेंट नहीं करेंगे, और अब अगर एग्रीमेंट हुआ भी तो वो अच्छी शराइत पर होगा, वो गुड एग्रीमेंट होगा। और उस एग्रीमेंट के अंदर न सिर्फ न्यूक्लियर तंसीबात बल्कि ईरान का बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम जो है वो भी शरीक होगा। उन्होंने कहा कि इफ एग्रीमेंट इज इंडीड रीच इट मस्ट इंक्लूड द एलिमेंट दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अस। और ये हमारे हवाले से जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो न सिर्फ न्यूक्लियर इशू है बल्कि बैलिस्टिक मिसाइल और ईरान की प्रॉक्सीज हैं। जो ईरान सरेंडर कर दे तो हम एग्रीमेंट करने के लिए तैयार है, वरना इसराइल जो है वो एक बहुत बड़ा अटैक करेगा। ये जनाब नेतन्याहू की जानिब से दौरा मुकम्मल करके एक स्टेटमेंट जो है वो जारी की गई है, यानी कि अमेरिका के हमले से पहले इसराइल का हमला। और ये पिछली जंग के अंदर भी ऐसा हुआ था कि पहले इसराइल ने अटैक किया था ईरान के ऊपर और उसके फौरी बाद अमेरिका के बॉम्बर तैयारों ने ईरान के ऊपर स्ट्राइक कर दी थी। यानी कि वही इस वक्त डिजाइन बनता हुआ आपको जनाब दिखाई दिया जा रहा होगा। और फिर दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उनकी स्टेटमेंट्स जो हैं बड़ी इंपॉर्टेंट आई हैं। उन्होंने कहा कि आई विल टॉक टू द ईरानियन एज लॉन्ग एज लाइक इफ वी कांट गेट अ डील विद देम वी विल गो टू द फेज 2। उन्होंने कहा कि हमारे मुज़ाकरात जारी हैं, अगर हमारी डील ना हुई तो हम दूसरे मरहले में चले जाएंगे और दूसरा मरहला बहुत ही ज्यादा टफ होगा जो कि किसी के वहमो गुमान में भी नहीं होगा। ये डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जनाब धमकी दी जा रही है। और फिर रिपोर्टर ने सवाल पूछा कि क्या कोई टाइमलाइन है ईरान की डील के हवाले से। उन्होंने कहा कि आई गेस ओवर द नेक्स्ट मंथ समथिंग लाइक दैट इट शुड हैपन वेरी क्विकली। उन्होंने कहा कि बहुत जल्द इसको होना चाहिए, अगले महीने जो है वो कच्चा चट्टा खुल जाएगा कि डील होती है या फिर हम हमला करेंगे। और अगर डील ना हुई तो दूसरा मरहला इस जंग का बहुत खतरनाक होगा। ये डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो है वो जनाब पैगाम जारी किया गया जिससे इस सूरत हाल बड़ी वाज़ेह कर दी है कि अमेरिका और इसराइल एक ज्वाइंट मिलिट्री ऑपरेशन जो है वो जनाब ईरान में करने जा रहे हैं। और फिर अमेरिका ने अपना सबसे खतरनाक तरीन वॉरशिप जो है वो भी मिडल ईस्ट में भेज दी है, दूसरा बहरी बेड़ा भी मिडल ईस्ट के अंदर भेज दिया। और ये भेजने का मकसद है कि अब अमेरिका जंग की तैयारी कर रहा है, क्योंकि इसराइल ने अपनी जितनी मुतालबात हैं वो रखती हैं। वो कह रहे हैं कि न सिर्फ न्यूक्लियर टॉक्स बल्कि ईरान का बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो जीरो किया जाए। उसका मतलब यह है कि इसराइल को सबसे बड़ा थ्रेट है कि ईरान का जो बैलिस्टिक मिसाइल है वो तल अवीव तक पहुंच सकता है, तो इसको खत्म करने के लिए सारा कुछ हो रहा है। तो एक तरफ तो
تو جناب یہ صورتحال ہے. اور پھر دوسری جانب ایران پر امریکہ جو ہے وہ حملہ ابھی تک کیوں نہیں کر رہا؟ یہ بڑا اہم سوال ہے کہ پچھلے ایک مہینے سے امریکہ کی تمام تر ہیوی ڈپلائمنٹ ہو گئی ہے. ان کے بحری بیڑے وہاں پر موجود ہیں, بمبار طیارے ہیں, F-35 فائٹر جیٹس ہیں, تھاڈ ڈیفنس سسٹم ہے, پیٹریو ڈیفنس سسٹم ہے. ایران کے جتنی نیبرنگ کنٹریز ہے وہاں پر امریکہ اپنے ڈیفنس سسٹم لگا چکا ہے. اس کے علاوہ آذربائیجان, آرمینیا, ان کا نائب صدر وہاں پر دورہ کر چکے ہیں. آپ جہاں پر بھی جائیں, اردن کا فوجی اڈا دیکھیں, آپ جو ہے وہ قطر کا فوجی اڈا دیکھیں, ہر جگہ کے اوپر امریکہ کی فوجیں, امریکہ کے ملٹری ایسٹس جو ہیں وہ ہائی الرٹ کے اوپر ہیں. اور لیکن امریکہ اس لمیٹڈ سٹرائک نہیں کرنا چاہتا. امریکہ چاہتا ہے کہ رجیم چینج آپریشن ہو, آیت اللہ خامنائی جو ہے ان کو ٹارگٹ کیا جائے. یعنی کہ یہ ان کے پلانز ہیں, اور اگر یہ نہ پلان ایگزیکیوٹ ہوا تو امریکہ کی بہت بڑی بے عزتی ہوگی. امریکہ سے سپر پاور کا ٹیگ جو ہے وہ چھن جائے گا نا. یعنی کہ سپر پاور کسی ملک کے اندر آپریشن کرے, وہ آپریشن ناکام ہو جائے, سپر پاور کس بات کا رہا؟ یعنی کہ آپ وینزویلا سٹائل آپریشن کرنا چاہتے ہیں, امریکہ جو ہے وہ ایران کے اندر اپنی فوجیں داخل کرنا چاہتا ہے, ڈیلٹا فورس کو داخل کیے بغیر ایران کے اندر جو ہے وہ آپ جناب کوئی بڑی تبدیلی نہیں لا سکتے. تو اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. تو اب یہ RT جو ویب سائٹ ہے, سورس ہے, ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ اسرائیل فیئرز میسو ایرانین اٹیک اف US ایران ٹاک فیلز. یعنی کہ اگر امریکہ اور ایران کی جو مذاکرات ہیں وہ ناکام ہوتے ہیں تو پھر جو ایران کا میسو حملہ ہے اس سے اسرائیل گھبرایا ہوا ہے. بیلسٹک میزائل اور پراکسی اٹیکس, تھاڈ اینڈ پیٹریوٹ سسٹم ریڈی, ہوم فرنٹ کمانڈ پریپریشنز فار سیویلین انفراسٹرکچر انڈر ہیوی فائر. یعنی کہ ایران کا جو بیلسٹک میزائل جس کو لے کر نیتن یاہو کہہ رہے ہیں کہ اس کو ایران سرنڈر کرے, وہ بیلسٹک میزائل جو ہیں وہ پھر جو ہے وہ تھاڈ اور پیٹریوٹ ڈیفنس سسٹم کو بھی تباہ کریں گے. ایران کے پاس 80,000 کے قریب ڈرونز ہیں جو کہ امریکی ٹیکنالوجی کا مقابلہ کر سکتے ہیں. امریکہ کے پاس بہت ٹیکنالوجی ہے, وہ ایران کو تباہ کر سکتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ایران اگر 80,000 ڈرونز ہیں امریکہ اور اسرائیل پر مار دے گا تو پھر یہ جنگ بڑی تباہ کن ہو جائے گی, اور پھر صورتحال بڑی امپورٹنٹ آپ کے سامنے ہوتی ہوئی دکھائی دی جائے گی. تو اس کی وجہ ہے کہ امریکہ کو ابھی مزید تیاریاں کر رہی ہیں. US ملٹری کی رپورٹس بھی سامنے ہیں, جس کو الجزیرہ بھی رپورٹ کر رہے ہیں اور دیگر میڈیا آؤٹ لیٹس بھی رپورٹ کر رہے ہیں کہ ابھی US کی فوج یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں مزید تیاری کرنی ہے ایران کے آپریشن کو لے کر. تو یہ جو ایران کی بیلسٹک میزائل ہے یہ امریکہ کے تھاڈ اور پیٹریوٹ سسٹم کا مقابلہ کر سکتے ہیں. لیکن کس طرح سے جناب اسرائیل نے جو ہے ایران نے اسرائیل اور امریکہ کے حملے کو ناکام کر دیا, دس از ویری امپورٹنٹ. اس کے بعد انتہائی خوفناک مناظر جو ہیں وہ دیکھنے کو ملے, اور مشرق وسطیٰ کے اندر فوجیں جناب ہائی الرٹ ہو گئی ہیں. جب پروٹیسٹ شروع ہوا تو اس کے بعد اسٹار لنکس کی ویب سائٹ جو ڈیوائسز ہیں, جو انٹرنیٹ ہے, وہ ایران کے اندر سمگل ہوا. وہ ایران کے اندر وہ کس طرح سے پہنچا, ان کی ڈیوائسز کیسے پہنچی کہ جب ایران میں تمام پورا انٹرنیٹ بند کر دیا گیا تھا تو ایران کے اندر احتجاج جاری تھا جو کہ موجودہ حکومت کے خلاف تھا. لیکن اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر کیسے آ رہی تھی, یہ ایک بڑا اہم سوال تھا. یہ بہت بڑا سیکورٹی بریچ تھا ایران کے اوپر, جس کو لے کر ایران بہت زیادہ پریشان تھا. لیکن ایران نے بڑی کامیابی کے ساتھ انٹرنیٹ بھی بند کیا, اور اسٹار لنک کی ویب سائٹ کی جو انٹرنیٹ ڈیوائسز ہیں اس کے اوپر بھی کریک ڈاؤن کیا, اور انٹرنیٹ کو انہوں نے اپنے کنٹرول میں لیا. تو اب امریکہ نے سیکریٹلی, خبر آ رہی ہے جس کو وال اسٹریٹ جرنل بھی رپورٹ کر رہا ہے کہ امریکہ سیکریٹلی smuggled thousands of Starlink terminals into Iran. 6,000 کے قریب اسٹار لنک کے جو ٹرمینلز ہیں امریکہ نے ایران میں سمگل کیے ہیں, اور دس واز بیفور ایران ڈپلائڈ ایڈوانس ریڈیو فریکوینسی جیمنگ سسٹم. اور یہ اس سے پہلے جب ایران نے اپنا ریڈیو فریکوینسی سسٹم جو ہے وہ ابھی ڈپلوائے نہیں کیا تھا, امریکہ نے فوری طور پر یہ اسٹار لنک کے ٹرمینلز جو ہیں وہ ڈپلوائے کیے ہیں وہاں پر. اور یہ ریڈیو فریکوینسی جیمنگ سسٹم کیا ہوتا ہے, اس سے نظر آتا ہے کہ وہ سگنلز جیم ہو جاتے ہیں, اور سگنلز کے جیم ہونے سے نظر آتا ہے کہ کہاں کہاں پر انٹرنیٹ بند ہو رہا ہے. جب انٹرنیٹ بند تھا اور ایران نے اس کو جو ہے وہ دیکھا تو اسٹار لنکس کے جو 6,000 جو سمگلز ہیں یہ ڈیوائسز ہیں وہ ایران نے پکڑی ہیں, اور اس پر جو ہے بروٹل قسم کا کریک ڈاؤن ایران کی جانب سے کیا گیا ہے. تو یہ ایک بڑی جو ہے وہ ایران نے ایک بہت بڑا حملہ ناکام کیا, یعنی کہ ایک مرتبہ پھر سے یہ رجیم چینج آپریشن کا پہلا قدم ہے کہ ایران کے اندر حالات خراب کیے جائیں, خراب کر کے پورے انٹرنیٹ کے اندر جو ہے وہ ویڈیوز کو پہنچایا جائے, جس طرح سے پہلے جنگ میں ہوا اور ابھی بھی احتجاج کے اندر یہی کام ہوا. تو یہ ایران نے پہلا حملہ ناکام کیا ہے. تو امریکہ یہ کہتا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ ہم اگلے فیز میں داخل ہو جائیں گے, پھر ایران پر براہ راست پہلا حملہ کریں گے. تو یہ اب تک کی تفصیلات جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں, اور پھر ایرانی صدر کی جانب سے بھی اس پر بیان آیا ہے کہ ٹرمپ اور نیتن یاہو کی وجہ سے ہمارا امریکہ کے ساتھ ڈیل نہیں ہو پا رہی, اور اگر اٹیک ہوا تو ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے. ہم پچھلی جنگ سے زیادہ خطرناک تیاری کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, ہم اس وقت ہائی الرٹ پر ہیں. پھر اٹیک ہوا تو پھر ہم سب کو منہ توڑ جواب دیں گے. یہ ایران کی جو ہے وہ انڈرسٹینڈنگ ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اور اس چینل کا آپ نے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.